बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाह जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस लेटेस्ट वीलॉग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, बात करते हैं जी पाकिस्तान में कौमी असम्बली और पार्लियामेंट की, जहां पर रातों रात एक ऐसा फैसला, ऐसे कानून साज, ऐसे बिल पास हुए कि जिसको देख के यकीन करें हम लोग हैरत में घूम रहे कि हो इट पॉसिबल कि 10-15 मिनट में इन्होंने 6 बिल भी सुनाए, पास किए, दस्तखत किए और कानून जनाब बन भी गया रातों रात। और अल्लाह अल्लाह खैर सलाह हुआ क्या, वो सारा मामला तो आपके सामने रखते हैं। इसका जो आउटलाइनर है वो मैं आपको सबसे पहले मैं दोहराए देता हूँ, बाद में हम ये मातम कुनाई जो है ना वो करते रहेंगे। सबसे पहले मैं बता दूं कि फौजी सरबराहान की मुद्दत मुलाजम और जजेस की तादाद बढ़ाने का जो बिल है उसको रात के अंधेरे में इन्होंने मंजूर कर लिया। बिल को इतनी जल्दी जल्दी इन्होंने पेश किया कि किसी को ना बोलने की तौफीक मिली, ना किसी को बोलने की जरूरत थी, ना कोई बोल सका। अपोजिशन ने रौला तो बड़ा डाला, कापियां फाड़ी, उन्होंने अच्छा खासा नारेबाजी की, लेकिन हू केयर्स। ये सारे चौंचले जो है ना, जमहूरियत जहाँ पर होती है वहाँ पर ये अच्छे लगते हैं। पाकिस्तान में तो अब मेरा हाल है जमहूरियत आज के दिन के मेरा हाल है इसका नाम लेना ही जो है ना वो, इस पर भी सजा होनी चाहिए कि जो जमहूरियत का नाम लेना उसको भी कटार में खड़ा कर देना चाहिए कि आपको तो जमहूरियत का कहने का भी कोई हक नहीं है, क्योंकि वहाँ पर जमहूरियत सच्चे मानों में यकीन करें कल वाकई दफन हो गए। सुप्रीम कोर्ट भी दफन होगी, हाई कोर्ट भी दफन होगी। वो इसलिए क्योंकि मैं आपको बताता हूँ कि क्यों, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ये जो जजेस हैं इनकी तादाद थी पहले 17, अब हो गई है 34। अब ये इतने ज़्यादा क्यों रखे हैं, इनकी इसकी ख़ास वजह है। वो ख़ास वजह ये है कि इन्होंने उसकी तादाद बढ़ाना इसलिए नहीं बढ़ाई कि उनके कामों को इन्होंने देखना है या ज़्यादा इफेक्टिवली काम करने। इन्होंने अपनी मर्ज़ी से अपने जो पसंदीदा जज हैं वो इसमें फिट कर दिए ताकि कहीं से भी 1% भी कोई ऐसी कोई डिलीवरी ना हो जाए जिसका इनको नुकसान पहुंचे। तो इन्होंने बिल्कुल वाटर प्रूफ जो है ना वो काम कर लिया। यही इन्होंने स्यापा जो है ना हाई कोर्ट पे नाजल किया है जी। इन्होंने 9 जजेस की बजाय वहाँ पर 12 जज कर दिए हैं ताकि जो है ना वो कोई ऐसा बंदा कोई कोशिश ना करे, गलती से भी कोई ऐसी कोशिश ना करे जहाँ पे जो है ना इनको नुकसान पहुंचे। अच्छा जी, ये जो 3 ये कानून साजी है जी फौजी एक्ट की, उसमें 8A, 8B और 8C, ये 3 बड़े इंपॉर्टेंट हैं जो मैं आपके सामने रखूंगा जी। 8(1) जो क्या है वो कहता है जी कि मुद्दत मुलाजमत जो थी वो पहले थी जी 3 साल की, अब उन्होंने हटा के जो है ना वो स्ट्रेटली उसको कर दिया जी 5 साल पे। तो अब मोहतरम हमारे जो साहबान हैं ये स्ट्रेटली जो है ना वो 5 साल पे आ जाएंगे। सबसे पहले तो ये आपको स्यापा जो है ना वो बर्दाश्त करना पड़ेगा कि ये 3 साल से हटके अब 5 साल तक आपके सरों पर मुसल्लत रहेंगे। दूसरा इसमें जो 8B है वो ये है कि अब इन्होंने क्या किया है जी कि उसको 5 साल मजीद और मिलेंगे, यानी कि अगर ये 23 से 25 तक जाएंगे, सॉरी 25 से 28 तक जाएंगे तो 28 से 32 तक तो ये ऑटोमेटिकली जाएंगे। ये बात होगी। तीसरी बात ये उन्होंने की है कि जो पेंशन एज थी वो थी 64 बरस, तो उसको भी उन्होंने ख़त्म करके जो है ना मुल्क के वसी तरीन मफाद में उसको जो है ना उन्होंने लाइफ टाइम में बदल दिया, यानी कि क़यामत तक अब यहाँ आपके यही सरबरान आपके सरों पर मुसल्लत रहेंगे और आप इसी तरह जनाब जमहूरियत को अब बादशाहत कहेंगे। मैं तो अब इसका जमहूरियत नाम नहीं रखूँगा, तो ये चूँकि अब ये बादशाहत तकरीबन बन चुकी है, तकरीबन क्या बन चुकी है बादशाहत, तो इसको जो है ना अब इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान नहीं लिखना चाहिए, इसको मेरा है इस्लामी बादशाहत पाकिस्तान जो है ना वो लिखना चाहिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इसके बाद आपकी कोई मज़ीद कोई कमी रह जाती है आपकी कोई तनज़ली में। अच्छा जी, आगे बात करते हैं। वो ये है जी कि जब ये बिल पेश हुआ तो असम्बली में अच्छा खासा जो है ना वो रौला था, अच्छा खासा शोर था, लेकिन उसके बावजूद किसी ने आपकी नहीं सुनी ना सुननी थी, क्योंकि उन्होंने बड़ी उजलत में ये केस निपटाए, बड़े फैसले उन्होंने ये रातों रात जनाब बना के रखे हुए थे और सबका ध्यान इधर उधर हुआ है। तो चोरी चुपके जो है उन्होंने बिल पेश की है और साथ में जनाब उसकी लेजिस्लेशन करके उसके दस्तखत करके ये जा और वो जा। अच्छा, यहाँ पर जो है ना इन्होंने एक और भी काम किया है जो बड़ा एक शातराना इनका काम है, वो मैं आपको बता दूं कि वो क्या है। वो ये है कि असल में तो इन्होंने जो मेन जो हमारे साहब हैं उनको इन्होंने एक्सटेंशन देनी थी, साथ में जो है ना उसको ज़रा बैलेंस करने के लिए ना, उसको ज़रा वतर करने के लिए ज़रा साथ में इन्होंने नेवल चीफ और एयर चीफ के भी साथ में उन्होंने एक्सटेंशन कर दिया जी, ताकि लोगों को जो है ना वो थोड़ी सी मिल जाए जी बात करने की। नहीं जी नहीं, ये तो सबके लिए हुआ है, सिर्फ एक बंदे के लिए तो नहीं हुआ। हालांकि ये हाथी के दांत खाने के और हैं जी और दिखाने के और हैं जी। बिल्कुल पार्लिमानी निज़ाम से अब ये आप बादशाहत में आ गए हैं, तो ये मार्क माई वर्ड्स, ये बिल्कुल जमहूरियत नहीं रही हुई, अब ये बिल्कुल जनाब ये बादशाहत हो गई है। क्योंकि बादशाहत में ही ये होता है कि आपको जो है ना अनलिमिटेड जो है ना वो आपको बादशाहत करने की इजाज़त मिलती है। हम जिस मुल्कों में रहते हैं यहाँ पर भी बादशाहत है और वो तब तक बादशाहत रहती है उनकी जब तक वो
خود نہیں سرنڈر کرتے یا موت کے منہ میں نہیں چلے جاتے. تو یہ ایک یہاں پر اب آپ کا سلسلہ رہے گا. تو اب آپ جمہوریت کی بجائے بادشاہت میں آ گئے ہیں. تو بڑی بڑی مبارکباد ہو جی پاکستانی قوم کو. جمہوریت کے بعد اب آپ بادشاہت کے رنگ بھی دیکھیں گے جی. اچھا میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ یہ سارا جو سیاپا کیا گیا ہے نا، یہ دیکھیں پورا اس کو اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں، 8 فروری سے یہ ڈرامہ شروع ہوتا ہے جس میں آپ کو جعلی مینڈیٹ جناب بنا کے دیا جاتا ہے. جو اصل مینڈیٹ کے رکھوالے تھے، جنہوں نے کام کرنا تھا، انہوں نے آپ کو اس کے نیڑے نہیں لگنے دیا اور آپ کا مینڈیٹ جناب چوری کیا. اس کے بعد جناب آپ کو پتہ ہے کہ فارم 45 اور 47 کی کیا کہانی ہے، اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. اس کے بعد جو سب سے بڑی جو شیطانی جو ترمیم تھی وہ ہے جی 26ویں ترمیم. اور اس ترمیم میں یہ والے جو آرمی ایکٹ تھے یہ ایڈ کروانے تھے، لیکن چونکہ ایک اچھا خاصا میچ پھنسا ہوا تھا، لیکن انہوں نے پہلے سمپلی جناب اس کو 26ویں ترمیم میں اس کو ڈال لیا. بعد میں یہ ایکٹ جو ہے نا وہ ڈال کے جو نا تا قیامت آپ کے اوپر جناب یہ مسلط ہو رہیں گے. اچھا جی اب آتے ہیں جی آگے بات یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں ہم نے دیکھا، جس طرح میں نے کہا کہ یہ اسمبلی نہیں، یہ اکھاڑا ہے. اور اکھاڑے میں آج وہاں پر ایک اچھا خاصا ہاتھا پائی بھی ہوئی پی ٹی آئی کے شیخ وقاص اور عطا تارڑ کی. انہوں نے ظاہر گرما گرمی ہو جاتی ہے بندے کی بھی، دونوں طرف سے غصہ تو پھر آتا ہے ان معاملوں میں. دیکھا جائے تو جب آپ کے حقوق سلب ہوں، جب آپ کی آواز بند کی جائے، جب آپ کے منہ پہ ہاتھ رکھا جائے، جب آپ کے بولنے اور تمام ایکشن پہ پابندی ہو، تو پھر اس طرح کے معاملات تو ہوتے ہیں جی. پھر اپوزیشن نے بھی اچھی خاصی جناب نعرے بازی کی اور بل کی کاپیاں پھاڑیں اور بہت کچھ کیا. اس کے بعد پی ٹی آئی کی ایک دھواں دھار قسم کی پریس کانفرنس بھی آپ نے دیکھی، جس میں گوہر صاحب کی بھی باتیں آپ نے سنی. اور اس کے بعد آپ نے سنی عمر ایوب کی باتیں. عمر ایوب نے کہا کہ جی یہ سب ڈنڈے کے زور پر ہوا ہے جی، ہمیں تو پتہ نہیں تھا. انہوں نے راتوں رات جو ہے نا اس پہ قانون سازی کی اور ہمیں جناب اعتماد میں نہیں لیا. ہمیں ان کو قائمہ کمیٹی کے ذریعے جو ہے نا یہ بات بتانی چاہیے تھی، بحث اس میں کرنی چاہیے تھی. گورنمنٹ نے بالکل چور دروازے سے یہ کام کیا ہے اور اس میں اپنا انہوں نے مفاد حاصل کرنے کے لیے کیا ہے. پاکستان کی عوام کا اس میں زیرو انٹرسٹ ہے، پاکستان کی عوام کا اس میں زیرو انٹرسٹ ہے. تو یہ ان کا کہنا تھا جی. اس کے بعد جو سب سے بڑی ایک کیا کہنا ہے ایک شعلہ بیانی تھی جس بندے میں، وہ ہے جی سینیٹر علامہ ناصر عباس. کریڈٹ گوز ٹو ہم ونس اگین. انہوں نے اتنی جوان مردی سے انہوں نے وہ للکارا. انہوں نے کہا کہ جی میں اس لیجسلیشن کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. ساتھ میں انہوں نے کہا کہ اللہ بھی اتنی تیزی سے قانون نہیں بناتا جتنی تیزی سے انہوں نے رات کے اندھیرے میں جناب انہوں نے قانون بنا دی. یہ تباہ کاریاں ہیں، اس میں پاکستانی عوام کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ بالکل ان لوگوں کا ذاتی فائدہ ہے. عوام کو تو یہ جوتے کی نوک پر لکھتے ہیں. اب آپ دیکھ لیں گے کہ 3 سال میں یہ کیا کارنامہ سر انجام دے چکے ہیں اور آنے والے 5 سالوں میں یہ کیا کارنامہ سر انجام دیں گے، تاکہ آپ کو تھوڑا سا جو ہے نا وہ اس کا اندازہ ہو سکے. اینڈ میں انہوں نے کہا جی کہ اللہ کی لاٹھی جو ہے وہ بڑی بے آواز ہے. تو لیٹس سی دیکھتے ہیں جی کہ کیا پوزیشن سچویشن بنتی ہے. اچھا جی اس کے بعد بڑا ایک امپورٹنٹ میسج تھا جی، وہ تھا جی مولانا فضل الرحمان صاحب کا. انہوں نے کہا، اب یہ مجھے نہیں پتا کہ یہ ان کا اصلی بیان ہے، یہ ایویں گونگلوں پہ مٹی جھاڑنے کے لیے انہوں نے کیا ہے. جی انہوں نے کہا جی کہ حکومت کی جو ترمیم ہے یہ ایک سول مارشل لا ہے. اب یہ ان کے لفظ ہیں جی، قانون سازی کے خلاف ہم رہیں گے، اس کے خلاف ہم بولیں گے اور ہم عدالت میں بھی جائیں گے. عدالتوں کی کون پرواہ کرتا ہے جی؟ عدالتوں کا حال نہیں دیکھا آپ نے کیا کیا ہے؟ اس کو جناب ایک سکول کا جو ہیڈ ماسٹر کا جو آفس ہے نا، اس سے بھی ماڑی حالت ہے اس کی. اس کو کیا آپ نے اس کو وہاں تک لے کے جانا ہے جی؟ اس کے خود ہی تو پر کاٹ دی ہیں، اس کے دروازے پہ زنجیریں باندھ دی ہیں، وہاں پہ تو کیا کہتے ہیں بلیک آؤٹ ہو گیا. وہاں پہ کیا کسی نے سننی ہے، کیا کسی نے سنانی ہے؟ یہ یقین کریں بڑا افسوس ہوا کل میں نے جب یہ ساری نیوز دیکھی. وہ کہتے ہیں جی پڑھتا جا اور شرماتا جا، پڑھتا جا اور روتا جا. یہ شرمانے کی بات نہیں، یہ رونے کی باتیں ہیں. اور یہ رونا، یہ ماتم کنائی، یہ دکھ دردی ساری زندگی کے لیے رہے گی. اور یقین کریں کہ انہوں نے اتنی جلدی یہ سارے فیصلے کیے، اتنی جلدی انہوں نے پوری لیجسلیشن کی کہ میں خود بڑا حیران ہوں کہ انہوں نے یہ گوارا نہیں کیا کہ اس کو کسی بحث میں لے کے آیا جائے. عمومی طور پر یہ جو مہذب قومیں ہیں یہ اپنی جو بھی لیجسلیشن جو کرتی ہیں اس کو سب سے پہلے یہ ڈبیٹ کا حصہ لے کے آتی ہیں. وہاں پر ہفتوں مہینوں اس پہ ڈبیٹس ہوتی ہیں، پھر کہیں جا پہ بل پاس ہوتا ہے، پھر کہیں جا کے یہ آپ کی جناب لیجسلیشن ہوتی ہے. لیکن یہاں پر تو آوے کا آوے ہی بگڑا ہوا ہے. یہاں پہ تو کسی کو توفیق نہیں ہے کہ ایسی کوئی بات پہ بحث کی جائے یا ایسی کوئی ڈبیٹ کی جائے یا عوام میں سب سے پہلے یہ
بات اچھالی جائے، عوام کو اس میں انوالو کیا جائے کہ عوام کیا کہتی ہے، لیکن عوام کو تو ہم جوتے کی نوک پہ لکھتے ہیں جی. مجھے بڑی تکلیف ہوئی ہے، بڑا دکھ ہے جی، لیکن درد اور اسی کرب کے ساتھ مجھے لگتا ہے کہ اب ساری زندگی یہ ماتم کنائی جناب جاری رہے گی. اسی طرح ہم روتے رہیں گے، اسی طرح ہم پیٹتے رہیں گے. مجھے نہیں لگتا کہ آپ کا کوئی پرسانہ حال ہوگا. اللہ پاکستان پہ رحم کرے، پاکستان کے عوام پہ رحم کرے. مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور سیاپے نامہ کے ساتھ. تھینک یو فار واچنگ.